بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیر خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور آپ لوگوں کی دعاؤں سے میں بالکل ٹھیک ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ دعا رہتی ہے کہ آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے، آپ اس سے مسکراتے رہیں، آپ کے تمام جائزات کو پورا کرے۔ اسی دعا کے ساتھ آج کی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں، اور آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے ایک اور گاڑی کا ریویو شیئر کرنے والا ہوں۔ جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ میں آپ کے ساتھ ڈیلی بیس پہ نئی سے نئی گاڑیوں کا ریویو شیئر کرتا ہوں، جو خاص طور پر پرانی گاڑیاں فار سیل ہوتی ہیں ان کی انفارمیشن آپ کو دیتا ہوں، اس کے علاوہ جو نئی گاڑیاں آ رہی ہوتی ہیں ان کی ڈیٹیل بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ تو آج کی ویڈیو میں جو گاڑی ہمارے پاس ہے، اس کے جو اونر ہیں وہ اس کو ارجنٹ سیل کرنا چاہ رہے ہیں۔ بیسیکلی یہ ٹیوٹا کی طرف سے ٹیوٹا کرولا XLI ہے۔ اب XLI کی بہت زیادہ جو ہے نا وہ ڈیمانڈ ہوتی ہے، لوگ بہت زیادہ پسند کرتے ہیں، اس طرح کی گاڑیوں کو لائک کرتے ہیں۔ اور یہ جو گاڑی ہے 2009 کا ماڈل ہے، کنڈیشن وغیرہ اس کی کافی اچھی خاصی ہے، آلموسٹ جینون کنڈیشن میں ہے۔ ویڈیو میں آگے چل کر آپ کو اس کا مکمل ریویو پرووائڈ کروں گا، آپ کو بتاؤں گا اس کی اوورال کنڈیشن کیسی ہے، گاڑی کی انجن کی پرفارمنس کیسی ہے، اور ڈیمانڈ وغیرہ اونر کیا کر رہے ہیں، کتنے تک آپ کو مل جائے گی، اونر کے ساتھ آپ نے کس طرح رابطہ کرنا ہے، یہ ساری چیزیں آپ کو اسی ویڈیو میں بتائی جائیں گی۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند ہے تو اس ویڈیو کو آپ نے لازمی طور پر لائک کرنا ہے، اور مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل کے آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ آپ کو اس طرح کی اور بھی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن بر وقت میں ملتے رہیں۔ دوستو بات کرتے ہیں اس گاڑی کے بارے میں۔ بیسیکلی 2009 کا ماڈل ہے، ٹیوٹا کرولا XLI، اور اونر کے مطابق 99,000 کلو میٹر یہ ٹوٹل چلی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ جو فیول کنزمپشن ہے وہ اس کی پیٹرول ہے۔ گاڑی کی اوورال جو پرفارمنس ہے وہ بہت ہی زبردست ہے، باڈی وغیرہ میں دیکھا جائے تو آلموسٹ اوریجنل ہے، آؤٹ سائڈ بھی ان سائڈ بھی، آؤٹ سائڈ آلموسٹ اوریجنل ہے، ہلکے پھلکے آپ کو اس کے اوپر اسکریچز وغیرہ یا کچھ چیزیں مے بی کچھ سم پیسز اس کے شاور ہوں، لیکن آلموسٹ تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں اوریجنل حالت میں ہے۔ لیکن آپ فرنٹ لک یہاں سے دیکھ سکتے ہیں، بالکل نیٹ اینڈ کلین ہے، کوئی اس کے اوپر آپ کو اسکریچز وغیرہ یا ڈینٹنگ پینٹنگ کا کوئی بھی کام باڈی میں ریکوائرڈ نہیں ہے۔ اس کے علاوہ انٹیریئر سائڈ گاڑی کی آلموسٹ ان سائڈ کمپلیٹلی جینون ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر ڈیش بورڈ وغیرہ کا ویو۔ اس کے علاوہ جو پوشز وغیرہ کی کنڈیشن ہے وہ اس کی کافی نیٹ اینڈ کلین ہے، ویل مینٹین ہے، اور اس کے علاوہ اس میں آپ کو فل آپشن مل جاتے ہیں۔ یہاں پر آپ اس کی بیک پوشز کی جو کنڈیشن ہے وہ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو اوور آل گاڑی ویل مینٹین ہے، انٹیریئر سائڈ کمپلیٹلی سیل بائی سیل پیک ہے، اور اس کے علاوہ گاڑی کی اگر بات کی جائے، اس میں آپ کو فل آپشن جو آپ کو XLI میں ملتے ہیں، اے سی وغیرہ اچھی چلڈ کنڈیشن میں، اس کے علاوہ باقی فل آپشن اسپیکر وغیرہ میوزک وغیرہ کے آپشن جو ہے نا وہ آپ کو فل آپشن مل رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ایوریج آپ کو دیتی ہے وہ 15 کلو میٹر پر لیٹر آپ کو یہ گاڑی پرووائڈ کر رہی ہے۔ اس کے علاوہ آپ اس میں الائی ریمز اچھی کوالٹی کے لگے ہوئے ہیں، ٹائرز اور ریمز کی کنڈیشن کافی بہتر ہے، جس کی وجہ سے گاڑی کی جو لک ہے وہ کافی زبردست آپ کو دکھ رہی ہے۔ تو یہاں پر آپ اس کی سائڈ لک وغیرہ کی جو پکچرز ہیں وہ بھی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ ڈیمانڈ اس کی ہے جناب 15,20,000 روپے، کمی بیشی کروا سکتے ہیں۔ فرسٹ کومنٹ میں آپ کو کانٹیکٹ لنک ملے گا، اس پر آپ نے کلک کرنا ہے اور اس کے اونر سے رابطہ کرنا ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔